इन पर बरकत सबको पता है कि सूरह यासीन की बरकत क्या है। सारे दुख दर्द कम हो जाते हैं, जो भी हो, ठीक है, ये तो सबको पता है। और तकरीबन 100 में से 90% लोग इसको पढ़ते हैं रोज़ाना या फिर हफ्तावारी या फिर महीना। तो आज इसका तर्जुमा करते हैं और समझते हैं कि कितनी इम्पोर्टेंट है ये। अगर तर्जुमे से पढ़ोगे तो और मज़ा आएगा। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इसका तर्जुमा तो आपको पता है, फिर भी मैं एक बार दोहराता हूँ। आऊज़ु यानी कि हम खुद कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं? अल्लाह हमें तू ले ले अपने इसमें, बिल्लाही यानी कि अल्लाह में ले ले, अल्लाह की हिरासत में ले ले तू हमें, तेरी हिरासत में ले ले, क्योंकि हम ऑलरेडी शैतान की हिरासत में हैं। यानी कि शैतान की हिरासत में हैं ऐसा नहीं है, यानी कि शैतान ने ज़मीन को अपनी हिरासत में लेने की पूरी कोशिश की है और वो हर बंदे को अपनी हिरासत में लेने की पूरी कोशिश कर रहा है और तरकीबें बिठा रहा है। तो इसीलिए हम अल्लाह से कह रहे हैं कि अल्लाह ताला तू हम अपनी हिरासत में ले ले, अपने आऊज़ में ले ले। आऊज़ कहते हैं एक किले को, आऊज़ किसको कहते हैं? किले को। बिल्लाही यानी कि अल्लाह के किले में मुझे ले ले तू। अच्छा, मिनश शैतानिर रजीम, शैतान किसी का नाम नहीं है, अल्लाह की नाफरमानी की एक्टिविटी का नाम है। और उसके अंदर जो अल्लाह की नाफरमानी जो एक्टिविटी है, उसमें रजीम वाली जो एक्टिविटी है बहुत ही अजीब व गरीब है। रजीम वाली एक्टिविटी बहुत ही अजीब व गरीब है। क्यों अजीब व गरीब है रजीम वाली एक्टिविटी? क्योंकि रजीम का मतलब ये होता है कि बंदा खुद से नाफरमानी की तरफ जाए। बंदा खुद से नाफरमानी की तरफ जाए तो अब उसे कौन बचा सकता है? तो ये जो एक्टिविटी है, खास करके शैतान की सारी एक्टिविटी में से ये एक्टिविटी बड़ी ख़तरनाक है, क्योंकि बंदे को पता ही नहीं है कि बंदा खुद एक किसी गलत रास्ते में जा रहा है। तो इसका मतलब होता है औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बी का मतलब साथ, इस्म का मतलब ताकत। अल्लाह की ताकत के साथ उसके अंदर जो नुमाया ताकत है, रहमान और रहीम है। देखिए, रहमान का मतलब है डायरेक्टर के, यानी कि अल्लाह तू डायरेक्टर है, इस सब चीज़ का डायरेक्टर है, मैं सिर्फ एक्टर हूँ। और रहीम का मतलब है कि ये जो ज़मीन है, ज़मीन का जो वक्फा है, इसमें रहम करने वाला, यानी कि इसमें मैं गलती कर दूँ या कोताही कर दूँ या गफलत कर दूँ तो उस गफलत को तू माफ़ करने वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलिए आगे बढ़ते हैं। यासीन ये ख़ास अल्लाह के कोड वर्ड है, अल्लाह जानते हैं बेहतर, जैसे कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया वल कुरानिल अल हकीम। देखिए यहाँ पर अल कुरान है और अल हकीम है, वह है। अब वह अल हकीम के लिए भी लगेगा और कुरान के लिए भी लगेगा, यानी कसम है कुरान की जो हुकूमत वाला है, जो कॉन्स्टिट्यूशन वाला है। यानी कि इस दुनिया को अल्लाह ताला ने एक कॉन्स्टिट्यूशन दिया। इस दुनिया को क्या किया? एक कॉन्स्टिट्यूशन दिया अल्लाह ताला ने। अब दुनिया वालों ने क्या किया? एक डुप्लीकेट कॉन्स्टिट्यूशन बनाया और उसको दे दिया, कहा कि ये कॉन्स्टिट्यूशन है। जैसा कि आपने देखा होगा, कुरान नाजिल होने से पहले कुछ चालाक लोगों ने क्या किया, यानी कि किताबों की तरतीब दे दी और कहा कि यही कुरान है जिसको हम आज बाइबल कहते हैं। क्या कि यही वही कुरान है जिसका आप सब लोग इंतज़ार कर रहे हैं। तो उसी तरह ज़मीन पे जो ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूशन था, जो ऑलरेडी क्या था? कॉन्स्टिट्यूशन था ऑलरेडी, कॉन्स्टिट्यूशन था ऑलरेडी। अब क्योंकि ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन लोगों को पता नहीं है, तो एक डुप्लीकेट कॉन्स्टिट्यूशन उनके सामने रख दिया। तो कुरान एक कॉन्स्टिट्यूशन है, ये अल्लाह ताला कह रहे हैं, हम नहीं कह रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इन्नका लमिनल मुरसलीन, यानी कि ये जो रसूल है मोहम्मद,
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Commander of the believers, present commander of the believers. یہ جو محمد ہے یہ پیغمبروں میں سے ہے جو میں نے ایک کم و زیادہ 1,24,000 پیغمبر میں نے بھیجے تھے، اس میں سے ہے یہ پیغمبر. اللہ صراط مستقیم، یعنی کہ دیکھیں یہاں پر مستقیم جماعت کے ساتھ ہے، یعنی کہ اللہ کے رسول جو کام کر رہے ہیں، اللہ کے رسول جو طریقہ اپنائے ہیں، یہ سارے پیغمبروں نے وہ کام کیا ہے، سارے پیغمبروں نے وہ طریقہ اپنایا ہوا ہے، اور اللہ کے رسول بھی وہی اپنا رہے ہیں. سبحان اللہ. اس کا مطلب کیا ہوا کہ سارے پیغمبر اللہ کے راستے میں مجرموں کو سزا دیتے رہے ہیں. ہاں، مجرموں کو پکڑ کر سزا دینا یہ ہر پیغمبر کا کام رہا ہے. پھر آگے چلتے ہیں. تنزیل العزیز الرحیم. اچھا، یہ نازل کیا گیا ہے، کس کے طرف سے نازل کیا گیا ہے؟ العزیز ہے اور الرحیم ہے. عزیز کہتے ہیں قبضہ کرنے والے کو، یعنی کہ جس کے بس میں ہے، جس کے قبضے میں ہے ہر چیز. جس کے قبضے میں ہے ہر چیز. اور رحیم کہتے ہیں اگر نافرمانی ہو جائے زمین پر کسی وجہ سے تو معاف کرنے والا ہے. اس کا قبضہ ہے پھر بھی وہ معاف کر رہا ہے. لِتُنذِرَ قَوْمًا مَّا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ. لِتُنذِرَ، اب تمہارا کام ہے. تمہارا کام کیا ہے؟ لِتُنذِرَ، تم ڈراؤ. دیکھیں یہاں پر یہ اردو والا ڈراؤ نہیں ہے، تنذیرہ عربی والا ڈراؤ ہے، یعنی کہ سیدھا مجرموں کو پکڑو اور کہو کہ تمہیں سزا مل کے رہے گی. کیوں؟ کہ تم یہاں زمین کے پولیس ہو، زمین کے پولیس ہو، تم انہیں سزا دو. قوم مما، اچھا یہاں پر لفظ قوم کا استعمال ہوا ہے، اور مما یعنی کہ زور دے کر، یعنی کہ جو مجرم لوگ ہیں، مجرم لوگ کیا کریں گے؟ مجرموں کا کلچر بنا کر یہی صحیح ہے بول کے بتائیں گے. کیا کریں گے مجرم لوگ؟ مجرموں کا کلچر بنا کر کہیں گے کہ یہی صحیح ہے اور یہی طریقہ چلتے آ رہا ہے. اب اپنا مجرموں کی ٹولی کو انہوں نے الگ کر دیا، بولا کہ یہ خطہ میرا ہے، یہ خطہ میرا ہے، یہ خطہ تمہارا ہے، یہ خطہ اس کا ہے، تم ادھر نہیں آنا ہے، ہم ادھر نہیں جانا ہے، کتے کی طرح زندگی جینا ہے. یہ زمین ایک نہیں ہے، زمین کے ٹکڑے ہیں، تمہارا وہ ٹکڑا، ہمارا یہ ٹکڑا، ہم یہ تم وہ. اس طرح کا کلچر انہوں نے بنایا ہوا ہے. تمہیں کیا کرنا ہے؟ ان کو انظر کرنا ہے. ما انذر آباؤہم. اس طرح کے حالات کیسے پیدا ہوئے؟ اللہ تعالیٰ وہ بیان کر رہے ہیں کہ اس طرح کے حالات اس لیے پیدا ہوئے کیونکہ ان کے باپ داداؤں نے مجرموں کی طرف غفلت کی، یعنی کہ مجرموں پر دھیان نہیں دیا، بس اپنی زندگی جیتے رہے. لِتُنذِرَ قَوْمًا مَّا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ. بس وہ لوگ کیا تھے؟ مطلب بس اپنے آپ میں مصروف تھے، دھیان نہیں دیا. تو یہ سارا ایک غلط نظام پورا رہ گیا، ایک غلط نظام پورا بن گیا. اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ انٹرنیشنل پولیس ہو اور آپ کو ان کو جوڑنا ہے، کیونکہ یہی سب میں بڑا انسانوں کو نقصان کرنے والا کام یہی ہو رہا ہے. اب آپ دیکھیے، رشیا کے پاس اتنی طاقت ہے، اتنا پیسہ ہے، امریکہ کے پاس اتنی طاقت ہے، اتنا پیسہ ہے. امریکہ اپنی طاقت اور پیسہ رشیا کو برباد کرنے میں لگا رہا ہے، رشیا اپنی طاقت اور پیسہ امریکہ کو برباد کرنے میں لگا رہا ہے. اب اسی طرح آپ انڈیا کو دیکھ لیجئے، ہر مہینہ 1,00,000 کروڑ روپیہ جمع ہوتا ہے، جس میں سے ہر سال سمجھے کہ 10 لاکھ کروڑ روپیہ ہر سال جمع ہوتا ہے، اور جس میں سے 5 لاکھ کروڑ تو صرف پاکستان کو برباد کرنے میں، سری لنکا کو برباد کرنے میں، بنگلہ دیش کو برباد کرنے، اطراف میں برباد کرنے میں چلا جاتا ہے. اور اسی طرح پاکستان کو دیکھ لیجئے، ان کا آدھا بجٹ انڈیا کو برباد کرنے میں چلا جاتا ہے. تو یہ بہت بڑی شیطانیت زمین پہ ہو رہی ہے. تو
تمہیں اس کو روکنا ہے. لِتُنذِرَ قَوْمًا مَّا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ، کیونکہ اس وقت انہوں نے غفلت کی، اب تمہیں غفلت نہیں کرنا ہے، تمہیں اس کو ٹھیک کرنا ہے. تنذیرہ نذیرہ کرنا ہے. عربی کا نذیرہ اسٹیٹک ورڈ نہیں ہے اردو کی طرح، یہ ایکٹیو ورڈ ہے. لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَىٰ أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، لیکن جان پاؤ کہ اکثر لوگ اس کے حق میں نہیں ہیں. اس ترکیب پر ان کا یعنی کہ وہ نہیں چاہتے کہ موجودہ جو ان کے پاس تخت ملا ہے، موجودہ جو چیز ملی ہے، اس سے وہ دوسرے بھائیوں کو دے دے. اب جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا سعودی عرب کی رائل فیملی پورا سعودی عرب کو لوٹ رہی ہے، جارڈن کی رائل فیملی پورا جارڈن کو لوٹ رہی ہے، موروکو کی رائل فیملی پورے موروکو کو لوٹ رہی ہے. اب ان سے اگر کوئی کہے کہ بھیا اس طرح نہ کرو، یہ پراپرٹی تو سارے مسلمانوں کی ہے، کم سے کم مسلمانوں کا حق ہے سعودی عرب میں یا عرب کی دنیا میں، لیکن وہ اپنا اپنا لے کے بیٹھے ہیں. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ، یہ میرے جو الفاظ ہیں یہ حق ہے، لیکن اکثرہم فہم لا یؤمنون، لیکن اس پریکٹیکل دنیا میں یہ پریکٹیکل سلوشن کی طرف زیادہ تر لوگ نہیں آئیں گے. لا یؤمنون، وہ لوگ نہیں آئیں گے.